अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तजवीद के नए सबक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, कल हमने हमज़ा के ज़िमन में मुख्तलिफ और भी कई मसाइल उसके ऊपर हमने मशक की थी, अल्हम्दुलिल्लाह वाक़फ़ियत हासिल की थी। फ़वाइद मक्किया में हज़रत मुअल्लिफ़ रहमतुल्लाह अलैह बहुत सी चीज़ों का अहाता करते हैं और इससे बड़ा फ़वाइद होते हैं। तो आइए आज हम फ़वाइद मक्किया में से जो मज़मून आज हमारे सामने आ रहा है वो है इज्तिमा साकिनैन का। आपको हमने पिछली किताबों में बताया हुआ है इज्तिमा साकिनैन या दूसरा इसका एक और भी इल्तिक़ाए साकिनैन भी कहते हैं इसको, इल्तिक़ाए साकिनैन या इज्तिमा साकिनैन। तो अभी हम उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। आइए, ये आ गया है, ये आ गया इज्तिमा साकिनैन के बयान में। मेरे ख्याल में फ़वाइद मक्किया के इस चैप्टर को शुरू करने से पहले हम पिछले सबक को देख लेते हैं, दूसरी पिछली किताब को। ये आ गया आपके सामने इज्तिमा साकिनैन का बयान। इज्तिमा साकिनैन इन्होंने यहाँ पे इसको पढ़ते हैं, फिर उसके बाद फ़वाइद मक्किया की तरफ चलते हैं। ऐसा पढ़िए ज़रा इज्तिमा साकिनैन का बयान। इज्तिमा साकिनैन का बयान। आपकी आवाज़ कम हो रही है, ज़रा आवाज़ ऊंचा करना। इज्तिमा साकिनैन यानी दो साकिनों का इकट्ठा होना। ये दो किस्म पर है। अला हद ही जायज़, नंबर 2 अला गैर हद ही नाजायज़। दो किस्में हो गई, एक अला हद ही, नंबर 1 अला हद ही जायज़, नंबर 2 अला गैर हद ही नाजायज़। अब अला हद ही की तशरीह फरमाएं। जी, अला हद ही की तशरीह, दो साकिन एक लफ्ज में जमा हूं और पहला साकिन हरफ मद्दा हो। मसलन दाब। जी, एक पहला चीज ये होगी, एक ये जी हो गया ना, पहला साकिन हरफ मद्दा हो, जी ठीक है। और नंबर नंबर 2 पहला साकिन हरफ मद्दा ना हो और दूसरा वक्फ की वजह से वाक़े हुआ हो। मसलन अल कद्र, अल कदरी था ना, तो ठहर जी गए तो अल कद्र वक्फ किया तो रा भी साकिन, दाल पहले ही साकिन था। अल फजरी रुक गए तो रुकने से रा साकिन, जीम पहले ही साकिन था। अल फजर, जी, तो इनका बाकी रखना जायज है। यानी एक लफ्ज में दो साकिन जमा हूं तो उनकी दो ही शक्लें बनती हैं, या तो पहला साकिन हरफ मद्दा होता है और या फिर पहला साकिन हरफ मद्दा तो नहीं होता लेकिन दूसरा वक्फ की वजह से वहां पर साकिन आर्जी आ जाता है, आर्जी तौर पर साकिन आ जाता है। तो ये दो पढ़े जा सकते हैं। समझ आ गई जनाब? राजा जी साहब आप पढ़िए अला गैर हद ही के तशरीह। जी बिस्मिल्लाह। अला गैर हद ही के तशरीह, दो साकिन दो लफ्जों में जमा हूं तो इनका बाकी रखना नाजायज है। मसलन फिल आरुद, इसमें दो साकिन कैसे हुए? पहला या साकिन था तो फिर दुआ अगला अगला जो पहला रा या साकिन साकिन है फी का, और जी आगे लाम के जो पहला हमजा है वो भी खत्म जी हो गया, तो या साकिन और लाम साकिन। जी जी अच्छा, अब जी ये आ गया है, इसको देखिए अला गैर हद ही, इसको पढ़ने का तरीका क्या है देखिए। जी। अला गैर हद ही पढ़ने का तरीका, पहला साकिन हरफ मद्दा हो तो हज़फ कर देंगे। जी, मसलन वाकीमुल वज़न फिल आरुदी, ठीक है ना।
یہ یعنی ایک تو ہو گیا، اگر مدہ ہے تو اس کو ہم نے ختم کر دیا. اب باقی 3 قاعدے رہ گئے کہ زبر کہاں پہ دینی ہے، پیش کہاں پہ دینی ہے، اور زیر کہاں پہ دینی ہے. زبر کا پہلے پڑھیے. جی مثلا اچھا جی، مثلا پہلا ساکن من حرف جار ہو یا الف لام میم کا میم ہو تو زبر دیں گے. مثلا من اللہ الف لام میم اللہ. جی اب دیکھیے پیش کب دینی ہے. پہلا ساکن واو لین جمع یا میم جمع ہو تو دمہ دیا جائے گا. مثلا علیکم القتال وآتوا الزکاۃ. اصل میں تھا علیکم القتال، تو جب ہم جی ملایا تو یہ حمزہ ختم ہو گیا، میم جی بھی ساکن لام بھی ساکن، تو جی جی اب میم کو ضمہ دیا. وآتوا الزکاۃ تھا، ملایا تو یہ الف ختم ہو گیا لام کا، لام تعریف کا، تو واو ساکن اور زا ساکن، لام کا زا میں ادغام ہوا تو پھر واو کو پیش دے دیا. اب اس کے علاوہ باقی جتنے ہیں ان کو زیر دیں گے. بولیے. جی مندرجہ بالا حروف کے علاوہ باقی جتنے بھی ساکن حروف ہوں گے ان کو کسرہ دینا ہوگا. مثالیں انذر الناس، بئس الاسم الفسوق احد اللہ الصمد. جی ٹھیک ہے. بئس عبد الاسم المنان تم الفسوق. آؤ بھائی. عبد المنان، عبد جی المنان جی آ کا صاحب. عبد المنان بتاؤ اجتماع ساکنین جی کسے کہتے ہیں؟ اجتماع ساکنین یعنی 2 ساکنوں کا اکٹھا ہونا. اس کے کتنے قسمیں ہیں؟ 2 قسمیں ہیں. پہلا نمبر 1 علی حدی یعنی جائز، اور نمبر 2 علی غیر حدی ناجائز. علی حدہ میں کتنے کس طرح کا کتنے صورتیں بنتی ہیں علی حدہ میں؟ 2 ساکن ایک لفظ میں جمع ہو اور پہلا ساکن حرف مدہ ہو، ٹھیک ہے. اور پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو اور دوسرا وقف کی وجہ سے واقع ہوا ہو. شاباش شاباش، بہت اچھا ہے. اب بتاؤ علی غیر حدہ کسے کہتے ہیں جو ناجائز ہے؟ علی غیر جی 2 ساکن 2 لفظوں میں جمع ہو تو ان کا باقی رکھنا جائز ہے. کیسے پڑھنے کا طریقہ کیا ہے یہ پڑھیے. فی الارض علی غیر حدہ پڑھنے کا طریقہ بیان کیجئے. ابن پہلا قمر ہے؟ ساکن حرف ابن قمر مدہ ہو تو حذف کر دیں گے. بالکل ٹھیک ہے. مثلا وَأَقِیمُوا الْوَزْنَ اس میں حرف مدہ کون سا تھا؟ واو. ہاں اقیمو کی واو. اور آگے فی الارض میں حرف مدہ کون سا ہے؟ اور فی الارض یا. ٹھیک ہے نا، یہ سمجھا گئی. اب دیکھنا ہے باقی رہ گئی حرکتیں کتنی ہوتی ہیں؟ 3. زبر کہاں دینی ہے، زیر کہاں دینی ہے، پیش کہاں دینی ہے. پہلے زبر کا بیان کریں. پہلا ساکن من حرف جار ہو یا الف لام میم اللہ کا میم ہو. میم کا بھی ہو تو زبر دیں گے. مثلا من اللہ الف لام میم اللہ. شاباش. اب پیش کب دیں گے؟ پہلا ساکن واو لین جمع یا میم جمع ہو تو ضمہ دیا جائے گا. جیسے علیکم القتال وآتوا الزکاۃ. اصل تھا علیکم القتال. ہم ٹھہرے ہوئے تھے نا، جب ہم نے ملایا تو یہ لام تعریف کا حمزہ جو وصلی ہوتا ہے ختم ہو گیا، تو میم کو پیش دے کر علیکم القتال. وآتوا الزکاۃ، تو یہ واو ساکن تھا، یہ حمزہ گر گیا اور واو کو پیش دے دیے، یہ واو لین جمع ہے. وآتوا الزکاۃ. زیر کب دیں گے؟
मंदरजा बाला हरूफ के अलावा बाकी जितने भी साकिन हरूफ होंगे इनको कसरा देना होगा। जी मसलन अंज़िरिन्नास, जी। सल इस्मुल फुसूक। बिसलिस्मुल फुसूक, ये लाम जी को जेर दी है, असल में था बिसा अल इस्मुल फुसूक, बिसा अल इस्म। तो लाम अल का पहले वाला हमजा भी और दूसरे वाला हमजा दोनों जब मिलाया तो खत्म हो गए। अब लाम भी साकिन है और सीन भी साकिन है, तो लाम को जेर देकर बिसा अदा हो गया लिस्मुल फुसूक। समझ आ गई है? जी। आगे अहादुनिल्लाहुस समद, ये अहादुन जो है ना, ये असल में है यहाँ पर नून साकिन है, दाल पेश नून दुन था, दाल पेश नून दुन, आहा जोड़ करो ना, दा अलिफ ज़बर आ, हा ज़बर हा, दाल पेश नून दुन, अहादुन, या अलिफ ज़बर आ, हा ज़बर हा, दाल दो पेश दुन, अहादुन। समझा गई बात की? जी जी अच्छा, जी जी। यहाँ पर नून साकिन है, तो नून साकिन यहाँ पर पढ़ने में है, लिखने में नहीं है। तो अब हमें बताने के लिए कि भाई यहाँ नून साकिन है, ये दो पेश की तनवीन डाल दी। तो जो नून साकिन है ना, उसी कायदे के मुताबिक कि बाकी सब को जेर दे देंगे, तो नून साकिन को यहाँ जेर दे दी गई, तो यहाँ पे छोटा सा नून लिख भी दिया गया। इसको कहते हैं तनवीन नून मुनव्वन, इसको कहते हैं तनवीन वाले नून को कहते हैं नून मुनव्वन। क्या कहते हैं? नून मुनव्वन। नून मुनव्वन। मुनव्वन। मैं आपसे कह रहा हूं अब्दुल मन्नान, जी नून मुनव्वन। ये नून जो नून कुतनी जो हम कहते हैं ना, नून कुतनी, छोटा सा नून जो लिखा होता है, किताबों में इसका नाम है नून मुनव्वन, यानी तनवीन से जो बदला हुआ है। क्या कहते हैं? नून मुनव्वन। हाँ, मुनव्वन, मीम नून वाव नून, मुनव्वन या मुनव्विना। ठीक है? नून मुनव्वन। हाँ, अब हम आगे देखते हैं, जी आगे क्या है। ये आगे जी इज्तिमा साकिनैन के बयान में, अब आपने जो याद किया है ना, अभी बयान किया है, वो सारा कुछ इसके अंदर है। ये जो अभी हम पढ़ने लगे हैं, फायदे मक्किया का ये पेज आपके सामने आ गया है, तो इसमें आपको ये नजर आएगा। अभी हाजी साहब पढ़िए जरा। जी, पहली फसल इज्तिमा साकिनैन के बयान में। जी इज्तिमा साकिनैन यानी दो साकिन का इकट्ठा होना। एक अला हद ही है, दूसरा अला गैर हद ही। अला हद ही इसको कहते हैं कि पहला साकिन हरफ मद्दा हो और दोनों साकिन एक कलमा में हों। हाँ, अब असल में इन्होंने ये लफ्ज पहले बयान कर दिया है, अला हद ही उसको कहते हैं कि दो साकिन एक कलमा में हूं। ठीक है ना? अब उसमें जी पढ़ा कैसे जाएगा कि पहला साकिन हरफे मद्दा हो। ये इबारत जो है ना बाद में आनी चाहिए। उन्होंने जो किया बुजुर्गों ने ठीक किया है, यानी यहाँ पे जो हमने पहले इबारत बयान की है ना, अला हद्दी ही इसको कहते हैं कि दोनों साकिन एक कलमा में हूं। तो हजरत ने इसको बाद में रखा है, उन्होंने पहले कह दिया है कि पहला साकिन हरफे मद्दा हो और दोनों साकिन एक कलमा में हूं। मला जैसे दाबा आल आना, और ये इज्तिमा साकिनैन जायज है। और इज्तिमा साकिनैन अला गैर हद ही जायज नहीं। कहते हैं जो दूसरी किस्म है अला गैर हद ही, वो जायज नहीं है। दो साकिन यानी हरफे मद्दा के अलावा और कोई साकिन दो इकट्ठे हो जाएं तो वो जायज नहीं है, बल्कि अलबत्ता वक्फ में जायज है। आ गया ना वो कि वक्फ किया है हमने दूसरे हरफ पर। तो अब दो किस्में जो हमने अला हद्दी ही में बयान की हैं वो ये दो आ गई। पहला साकिन हरफे मद्दा हो और वक्फ, दूसरा साकिन अलबत्ता वक्फ में जायज हो। ये दोनों चीजें आ गई ना? सब समझ जी आ रही जी है बात की? जी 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 अच्छा, अब्दुल मन्नान आपको भी आ रही है? जी जी। हाफिज रमजान?
جی استاد محترم آ رہی ہے سمجھ آ رہی ہے نا؟ ہم نے جو جی اجتماع ساکنین علی حدہ کی دو قسمیں بیان کی ہیں نا، وہ اس طرح ہیں کہ یہ ہے کہ پہلا ساکن حرف مدہ ہو اور دونوں ایک ساکن ایک کلمہ میں ہوں، داب آل آنا، یہ اجتماع ساکنن جائز ہے، اور اگر وقف کے علاوہ اور کسی جگہ پر اگر جمع ہو جائیں دو ساکن تو وہ جائز نہیں ہے، لیکن اگر وقف کی وجہ سے ساکن ہوا ہے تو البتہ وقف میں جائز ہے۔ یہ دو چیزیں آ گئیں۔ حفصہ صاحب آپ پڑھیے ذرا رمضان صاحب اجتماع ساکنن۔ اجتماع ساکنین یعنی دو ساکن کا اکٹھا ہونا ایک اعلیٰ حدی ہی ہے اور دوسرا اعلیٰ غیر حدی ہی۔ علی غیر حدی، تلفظ صحیح پڑھا کریں، علی غیر حدی۔ اعلیٰ غیر حدی، اعلیٰ حدی ہی اس کو کہتے ہیں کہ پہلا ساکن حرف مدہ ہو اور دونوں ساکن ایک کلمہ میں ہو، مثلا دابا آنا، اور یہ اجتماع ساکنین جائز ہے، اور اجتماع ساکنین اعلیٰ غیر حدی ہی جائز نہیں، یعنی یہ البتہ بتایا ہے کہ وقف۔ یہاں پہ یہ بات بتائی ہے کہ اجتماع ساکنان علی غیر حدی ہی کسے کہتے ہیں؟ جو جائز نہیں، ٹھیک ہے نا؟ جی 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 البتہ وقف میں جائز ہے کہ جب جی اور دو ساکن ایک لفظ میں جمع ہوں اور پہلا جو ہے وہ وقف کی وجہ ویسے ہی ساکن تھا، دوسرا وقف کی وجہ سے ہو گیا تو وہ بھی جائز ہے۔ اب آگے چلیے اجتماع جی ساکنین علی غیر حدی ہی۔ اور اجتماع ساکنین اعلیٰ غیر حدی اس کو کہتے ہیں کہ پہلا حرف ساکن مدہ نہ ہو یا دونوں ساکن ایک کلمہ میں نہ ہو۔ اب اگر پہلا ساکن حرف اچھا مدہ ہے تو اس کو حذف کر دیں۔ خیریے اب دو ساکن دو لفظوں میں جب جمع ہوں تو اب ان کی تشریح کر رہے ہیں۔ دو جی یعنی دونوں ساکن ایک کلمہ میں نہ ہوں، کیا مطلب ہے کہ دونوں ساکن دو کلمہ میں ہوں؟ جی سمجھ آ گئی نا بات کی؟ ہم یہاں نے خود ہی کہہ دیا دو ساکن ایک کلمہ میں نہ ہوں، کتنے کلموں میں ہوں؟ جی دو میں ہو ایک میں نہ ہو۔ ہاں دو کلموں میں ہوں، تو پھر اب کیا ہوگا کہ اگر پہلا ساکن بولیے، اگر پہلا ساکن حرف مدہ ہے تو اس کو حذف کر دیں گے، مثلا واقیم الصلاۃ، یہاں پر دو ساکن کون کون سے تھے؟ ایک واو ہے اور ایک یہ صاد ہے۔ آگے الا اعلیٰ اللہ تعدلوا عدلوا، یہ جی چھٹے سپارے میں ہے نا، الا اللہ تعدلوا اعدلوا، جب جی ملائیں گے تو اعدلوا کا حمزہ ختم ہو گیا، واو ویسے ہی خالی ہے، تو لام جی کو ہم لام جو ہے یہ عین کے ساتھ ملے گی، الا اللہ یعنی یہ واو مدہ گر گئی نا تو لام پھر جی عین کے ساتھ ملے گا، الا اللہ جی تعدلوا عدلوا، بولیے۔ جی اعلیٰ اللہ تعدلوا عدلوا۔ جن دوستوں نے تجوید نہیں پڑھی ہوتی نا حافظ، جی تو وہ توجہ نہ رکھنے کی وجہ سے اکثر ایسی یہاں پڑھ لیتے ہیں، ملا کر بھی پڑھتے ہیں الا اللہ تعدلوا اعدلوا، وہ غلط ہوتا ہے۔ اگر کہیں ایسا جی نظر آئے تو اس کی تصحیح کیجئے اور اس کو جی سمجھائیے کہ یہاں پر واو جی مدہ اجتماع ساکنان علی غیر حدہ کی وجہ سے حذف ہوگی، لام عین کے ساتھ ملے گا، الا اللہ تعدلوا عدلوا، بولیے۔ جی اعلیٰ اللہ تعدلوا عدلوا۔ آگے وقالوا الآن فی یہاں پر الارض۔ واو مدہ گر گئی، جی سر محترم آگے یہ الف کہاں جائے گی جو واو کے بعد ہے؟ یہ جب بھی جمع کا صیغہ ہو نا، جمع کا، تو یہ جی جی الف جو ہے نا یہ جمع کی علامت ہوتی ہے، یہ پڑھنے میں نہیں جی آتا۔ جی اچھا ٹھیک یہ یہاں دو الف ہیں، ایک ہے جی الآن کا، وہ جب یہاں سے شروع کریں گے تو پڑھا جائے گا، لیکن جی وقالو کے بعد جو الف ہے نا واو کے بعد، یہ کبھی جی کسی حالت میں بھی پڑھا نہیں جاتا۔ اچھا جی ٹھیک یہ کسی ٹھیک حالت میں یہ اس چیز کی علامت ہے کہ وقالو علیحدہ ہے اور الآن علیحدہ ہے، اسے کہتے جی ہیں واو جمع علامت۔ الف جو جمع کی نشانی ہے، جمع کی علامت۔ جی جی آگے چلیے، فی الارض تحتها الانہار۔ تحت ہا تھا نا، تحت جی ہا، تحت فی الارض علیحدہ ہے، تحت ہا، الانہار۔ جی آگے واستبق الباب۔ یہ کیا تھا اصل میں؟ واستبق الباب۔ ٹھیک ہے، آگے وقال، یہ کیا تھا اصل میں؟ وقال الحمد۔ وقال الحمد، جی وقال ابلا۔ الحمد للہ، ٹھیک ہے، یہ الف جی حذف ہو گیا۔
آگے جی فلما ذاقوا الشجرة. یہ سمجھ آ گئی ساری چیزوں کی؟ جی جی اب پڑھیے، اگر پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو، ایک منٹ، پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو تو پھر کیا کریں گے جی؟ ہم تو نے اس پڑھا کو ہوا ہے پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو تو زبر کس کو دی جائے گی؟ جو ہم نے پڑھا ہوا ہے پچھلی کتابوں میں، من حرف جی جار کو یا الف لام میم جی میم کو۔ اگر پہلا جی ساکن حرف مدہ نہ ہو اور کیا ہو، کم تم یا واو لین جمع کی واو ہو تو پیش دیں گے، باقی جی جتنے بھی ہیں ان کو زیر دیں گے۔ انہوں نے زیر کو جی پہلے بیان کر دیا کہ پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو تو کیا کریں گے؟ کسرہ دی جائے گی، ہاں کسرہ تو دیا جائے حرکت گا، کسرہ کی دی جائے. جیسے ان ارتبتم تھا، ان ارتبتم ارتم تو کیا پڑھتے ہو؟ انر، یہ نون کو زیر کیوں دی ہے؟ کیونکہ یہ ان میں سے کوئی نہیں ہے جو پیچھے پڑے ہوئے آپ ہیں. ایسا یہاں بیان کریں گے کہ یہ اجتماع ساکنین علی غیر حدہی کی وجہ سے نون کو کسرہ دیا گیا ہے۔ جی انذر الناس، اس کو کیا کہیں گے آپ؟ کہ اجتماع ساکنین کی وجہ سے راہ کو کسرہ دیا گیا ہے. علی غیر حدہی کہنا ہے، علی جی حدہی اعلیٰ نہیں، غیر، اجتماع جی ساکنین اعلیٰ غیر حدی، کی وجہ سے را کو کھل کر بولا کریں، جی پھر بولیں جی ذرا جی زور سے۔ جی اعلیٰ غیر حدی کی وجہ سے راہ کو کسرہ دیا گیا ہے اجتماع ساکنین کی وجہ سے. ہاں آگے، مما لم یذکر اسم اللہ، یذکر جی اسم اللہ، یہاں پہ را کو کسرہ کیوں دیا گیا ہے؟ اعلیٰ غیر حدی اجتماع ساکنین کی وجہ سے راہ کو کسرہ دیا گیا ہے. علی حد ہی نہیں، ہاں ٹھیک ہے۔ اچھا یہ تھا غلط ہے. بئس الاسم الفسوق، یہ جو ال ہے نا، جی ال کا حمزہ اور اسم کا حمزہ، یہ جی دونوں ہی جب ملائیں گے تو یہ ختم ہو جائیں گے۔ اب لام دیکھو نا، بئسل تھا نا، تو یہ لام جی بھی ساکن اور آگے سین بھی ساکن، تو یہ لام کو جی کسرہ کیوں دیا گیا ہے؟ اجتماع جی اعلیٰ ساکن غیر ہے، حدی، جی اجتماع ساکنین کی وجہ سے. سمجھا گئے نا؟ کسرے کی بات ہے۔ جی اب کہتے ہیں کہ آپ ضمہ کب دیں گے؟ یہ دیکھیے، مگر جب پہلا ساکن میم جمع ہو تو ضمہ دیا جائے گا، جیسے مثلا علیکم الصیام. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالِ صیام عَلَيْهِمُ جی الْقِتَالِ، یہ دیکھیے آ رہا ہے نا؟ جی. آگے چلیے، زبر کب دیں گے؟ اور من جو حرف جر ہے اس کے بعد جب کوئی حرف ساکن آئے گا تو نون مفتوح پڑھا جائے گا، جیسے مین اللہ. جیسے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ، وَمِنَ جی النَّاسِ، وَمِنْ میں النَّاس تھا نا، یقول. تو زبر اسی لیے جی کی ہے۔ من اليوم، من اليوم تھا، یہ من جی جہاں پر بھی آپ کو زبر نظر آ رہی ہے نا قرآن پاک میں، جی تو جی وہ اجتماع ساکنین علی غیر حدہ کی وجہ سے ہے۔ ایسا جی. ہی بولیے، ایسا ہی میم الف لام میم اللہ کی وصل میں مفتوح پڑھی جائے گی. آپ کو سمجھ آ گئی یہ بات کی؟ جی شکر ہے جی۔ حاجی صاحب آئیے ذرا، یہ فائدہ پڑھیے۔ فائدہ، بئس الاسم الفسوق جو سورہ حجرات میں ہے، اصل میں کیا تھا یہ؟ بئس اسم الفسوق، نہیں، بئس الاسم الفسوق، اصل میں ہمارا جو مطمع نظر ہے نا وہ ال کے اوپر ہے، کیونکہ لام کو ساکن دیکھیں نا پہلے، جی بئس جی الاسم الفسوق، بئس علیحدہ ہے نا، تو جب جی ہم جی نے الاسم الفسوق پڑھا تو حمزہ پڑھا گیا، لیکن جب بئسا کو ملائیں گے تو حمزہ گر گیا، اسم کا حمزہ بھی گر گیا، لام ساکن درمیان میں رہ گئی، سین بھی ساکن ہے، تو اب کیسے ہوگا؟ بئسا الاسم الفسوق، جی بئس الاسم الفسوق، نہیں، ملا کر پڑھیں گے تو پھر ہاں حمزہ تو نہیں جی، پڑھا جائے گا نا۔ بئس الاسم الفسوق، سمجھ آ گئی آپ کو؟ جی جی، آگے پڑھیے۔ جو سورہ حجرات میں ہے، اس میں بئس کے بعد لام مکسور، اس کے بعد سین ساکن ہے، اور لام کے قبل اور بعد جو حمزہ ہے وہ حمزہ وصلی ہے، اس وجہ سے حذف کیے جائیں گے،
اور لام کا کسرہ بسبب اجتماع ساکنین کے ہے. ہاں ابن قمر ہے، جی جی استاد محترم ہے. آپ پڑھیے بیٹا پھر یہ فائدہ بھی بلکہ پیچھے چلے ذرا، آپ سے ذرا پیچھے بھی سنیں نا. ہاں یہاں سے آئیے، اجتماع ساکنان، یہ تیسری لائن، اجتماع ساکنان علی غیر حدہ. جی اجتماع ساکنین علی غیر حدہ اس کو کہتے ہیں کہ پہلا حرف ساکن مدہ نہ ہو یا دونوں ساکن ایک کلمہ میں نہ ہوں. اب اگر پہلا ساکن حرف یہ مدہ سمجھ آ گئی نا، یہ کہا نا پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو، یہ انہوں نے کہا ہے یہ ایک کلمہ میں، ایک لفظ میں، ٹھیک ہے. اچھا اب یہ آگے بات جو ہے نا، یا دونوں ساکن ایک کلمہ میں نہ ہوں، یہ آ گئی بات اجتماع ساکنن علی حدہ کی. غیر حدی یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ اگر دو ساکن دو لفظوں میں جمع ہوں اور پہلا ساکن حرف مدہ ہو. جی دو ساکن ایک کلمہ میں نہ ہوں بلکہ کتنے کلمہ میں ہوں؟ دو کلمہ میں. سمجھ آ گئی نا بات کی؟ جی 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 بھی آپ کی آواز بھی تو آیا نا، زور سے بولیں. جی جی استاد صاحب آ گئی. یا دو ساکن ایک کلمہ میں نہ ہوں تو اس کا مطلب ہے کتنے کلمہ میں ہوں؟ دو کلمہ میں. دو کلمہ. بولیے آگے چلیے. اب اگر دو کلموں میں پہلا ساکن حرف مدہ ہے، بولو زور سے بولو. جی اب اگر پہلا ساکن حرف مدہ ہے تو اس کو حذف کر دیں گے. یہی پڑھا تھا نا آپ نے پیچھے. جی جی چلو یہ مثالیں بیان کریں آپ کیجیے. اب مثلا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا. جی وَقَالُوا الْآنَ جی فِي الْأَرْضِ تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ وَاسْتَبَقَ الْبَابَ جی وَقَالَ الْحَمْدُ جی فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ. ٹھیک ہے نا، یہ حرف مدہ کی بات ختم ہو گئی. اب آگے ہے اگر پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو، اگر پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو تو کیا ہوگا؟ نہ ہو تو اس کو حرکت کسرہ کی دی جائے گی. پہلے ہم نے اس طرح پڑھا تھا، بات سنیں، پچھلی کتاب میں ہم نے ایسے پڑھا تھا کہ ہم نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ اگر پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو تو کیا ہو؟ من حرف جار یا الف لام میم کا میم ہو تو زبر دیں گے. کم ہم تم اسے میم جمع کہتے ہیں، یا واولین جمع ہوں تو ان کو کیا کریں گے؟ پیش دیں گے. علیکم الصیام، علیکم القتال وآتوا الزکاۃ. ان کے علاوہ باقی جتنے ہیں ان کو کسرہ دیں گے. انہوں نے کسرہ کو پہلے بیان کر دیا ہے، سمجھائی نا؟ ہم نے کسرہ کو آخر میں بیان کیا تھا، انہوں نے کسرہ کو پہلے بیان کر دیا ہے. یہ بولو اگر پہلا ساکن حرف مدہ نہ ہو، مدہ نہ ہو تو اس کو حرکت کسرہ کی دی جائے گی. آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ پہلے ساکن حرف مدہ بھی نہ ہو، من حرف جار بھی نہ ہو، الف لام میم کا میم بھی نہ ہو، کم تم میم جمع بھی نہ ہو، اور واو لین جمع بھی نہ ہو، تو پھر ان کو حرکت کسرہ کی دی جائے گی. یہ جو ہم نے ابھی نکالے ہیں نا، انہوں نے بعد میں نکالے ہیں. جی دیکھیے ابھی آتے ہیں، دیکھو جیسے مثلا انِرْتَبْتُمْ، یہ اصل میں تھا ان ارتبتم، اصل میں کیا تھا؟ ان ارتبتم. یہ ار کا حمزہ گر گیا، نون ساکن ہو گئی، اس کو زیر دے دی ان ارتبتم. جی جی وَأَنذِرِ النَّاسَ، یہ اصل میں کیا تھا؟ مِمَّا لَمْ نہیں، یہ وَأَنذِرِ النَّاسَ اصل میں کیا تھا؟ زور سے بولو نا. وَأَنذِرِ النَّاسَ، یہ حمزہ گر گیا الناس کا، تو را کی کسرہ دے کر نون سے ملایا. جی آگے چلو. جی
مما لم یذکر اسم اللہ. یہاں پر کیا کون سا حرف ہمیں بتایا گیا ہے؟ یہ را کی زیر، کہ اسم کا حمزہ گر گیا تو را بھی ساکن، یذکر سین بھی ساکن تو را کو زبر دے دی، یذکر اسم اللہ. جی حاج صاحب آپ آ جائیں. اب آ گئی ہے. جی جی. بئس الاسم الفسوق. مگر جب یہ کسرے کی بات ختم ہو گئی. اب آگے چلیے. مگر جب پہلا ساکن میم جمع ہو تو ضمہ دیا جائے گا. اور کس کو ضمہ دیں گے میم ساکن کے علاوہ؟ واو لین جمع کو. ہاں ٹھیک ہے. یہ پہلے ابھی میم جمع کی مثال دیں پہلے. علیکم الصیام، علیہم القتال. ٹھیک ہے. اور من جو حرف جر ہے، اس کے بعد جب کوئی حرف ساکن آئے گا تو نون مفتوح پڑھا جائے گا، جیسے من اللہ. ایسے ہی میم الف لام میم اللہ کی وصل میں مفتوح پڑھی جائے گی. فائدہ بئس الاسم الفسوق جو سورہ حجرات میں ہے، اس میں بئس کے بعد لام مکسور، اس کے بعد سین ساکن ہے، اور لام کے قبل اور بعد جو حمزہ ہے وہ حمزہ وصلی ہے، اس وجہ سے حذف کیے جائیں گے. اور لام کا کسرہ بسبب اجتماع ساکنین کے ہے. یہ لسم کا جو ہے بئس لسم الفسوق. اچھا جی. کلمہ منونہ بولیے. جی کلمہ منونہ کسے کہتے ہیں کلمہ منونہ؟ جو تنوین کی وجہ سے پیدا ہوا ہے. جی ٹھیک ہے. جی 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 یعنی جس کے اوپر وہ کلمہ جس کے اوپر تنوین ہو. احدن کی دال احدن کلمہ منونہ ہے. اچھا. منیبن کلمہ منونہ ہے. قدیرن کلمہ منونہ ہے. برسولن کلمہ منونہ. یعنی جس لفظ کے اوپر دو زبر دو زیر دو پیش ہوں تو اسے کہتے ہیں کلمہ منونہ، یعنی تنوین والا کلمہ. ہاں بھائی. جی یہ عبد المنان جی کلمہ منونہ کسے کہتے ہیں؟ جی جی کسے کہتے ہیں کلمہ منونہ؟ تنوین والا. ہاں جس لفظ کے آخر میں تنوین ہوں اسے کہتے ہیں تنوین والا لفظ. تو یہ عبارت میں آ گیا وہ لفظ کلمہ منونہ. اس کو کلمہ منانا نہ کہہ دینا اپنے نام کے ساتھ. کلمہ منونہ کیا ہے؟ آپ کو یاد کرنے میں بھی آسانی ہو گئی ہے نا. کلمہ منونہ. ہاں آپ کو یاد کہ آپ کے نام کے ساتھ ملتا ہے نا، آپ کو یاد کرنے میں آسانی ہوگی. کلمہ منونہ. جی پڑھیے آگے. جی وہ بولو نا. جی کلمہ منونہ یعنی جس کلمہ کے آخر حرف پر دو زیر یا دو زبر یا دو پیش ہوں تو وہاں پر ایک نون ساکن پڑھا جاتا ہے اور لکھا نہیں جاتا. اس کو نون تنوین کہتے ہیں. میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں. با دو زبر بولو کیا ہے؟ بن. اور با زبر نون بن. با دو زیر بن. با زیر نون بن. با دو پیش بن. با پیش نون بن. تو یہ تنوین جو ہے کوئی حرف ہے قرآن میں؟ آپ نے جو 29 حروف پڑھے ہیں وہاں کوئی حرف ہے؟ نہیں. تو یہ تنوین جو ہے نا پھر حرف تو نہ ہوا. تو یہاں پہ بن میں یا بن میں یا بن میں حرف کون سا ہوا؟ نون ساکن. جی سمجھ آئی بھائی بات؟ بولو نا.
जी जी नून साकिन। हाँ नून साकिन है ना, तो ये असल में जी। नून साकिन है। ये दो जबर दो जेर दो पेश, ये बताने के लिए कि यहाँ पर नून साकिन मौजूद है लेकिन आपको लिखा हुआ नजर नहीं आता। तो हमें कैसे मालूम होगा कि यहाँ नून साकिन है? तो वहां पर वो बता देते हैं, दो जबर डालेंगे तो इसका मतलब है कि नून साकिन से पहले जबर है, दो जेर होंगी तो इसका मतलब यह है कि नून साकिन से पहले जेर है, दो पेश होंगे तो इसका मतलब यह है कि नून साकिन से पहले पेश है। तो जब हमने आगे मिलाना है ना, तो नून साकिन को हमने पढ़ना है लेकिन जेर देकर पढ़ना है। ठीक है, समझाइए बात की। जी जी। अब बोलो फिर, एक नून साकिन पढ़ा जाता है लिखा नहीं जाता, इसको नून तनवीन कहते हैं। आगे बोलो। ये तनवीन वक़फ़ में हज़फ की जाती है, मगर दो ज़बर हो तो इस तनवीन को अलिफ से बदल देते हैं। मसलन जैसे बसीरन को बसीरा को बसीरा, ठीक है ना। बसीरा। जी कदीरन को कदीरा, ठीक है। ठीक है, आगे चलिए। करसब ये वक्फ में बदली जाएगी ना, अगर वसल होगा तो फिर तो नहीं बदलेंगे इसको, फिर तो तनवीन नून वही कुतनी। वक्फ में कह रहे हैं ना, मगर दो जी जबर हूं तो उस तनवीन को अलिफ से बदल देंगे। कब? वक्फ में। ठीक है ना, आगे जी आगे जी। बता रहे हैं ना। अब अच्छा मसलन अच्छा। अब बोलो ये कदीरुन, बोलो आगे बोलो। कदीर व बिरसूलिन व बसीरा। हाँ और वस्ल में जब इसके बाद हमजा वस्ली हो तो हमजा वस्ली हज़फ हो जाएगा और ये तनवीन बसबब इज्तिमाए साकिना अला गैर हद्दिही के मकसूर पढ़ी जाएगी। ये और तनवीन नून अक्सर साकिन जगह अब हो गई ना, ये जो तनवीन है यानी नून साकिन की जगह पे आई है। अब ये इज्तिमा साकिनान अला गैर हद्दिही की वजह से तनवीन यानी नून जो है मकसूर पड़ी जाएगी। और आगे, और अक्सर जगह खिलाफ कियास छोटा नून लिख देते हैं। मसलन कयास किसे कहते हैं? जो किसी कानून कायदा में नहीं होता। जी। खिलाफ कयास किसे कहते हैं? जो किसी कानून कायदा में नहीं होता। जहां पर कायदा ना हो, कोई कानून ना नजर आए और वहां पर कोई काम हो रहा हो ना, तो उसे कहते हैं खिलाफ कयास। हाजी साहब आपको समझाइए बात की। जी जी। यानी जहां पर कोई कायदा नहीं है, कोई कानून नहीं है और बगैर किसी कायदे कानून के कोई काम करना हो, तो हमारी पढ़ना हो, तो उसको कहते हैं ऐसा यहाँ पर खिलाफ कयास हुआ है। यानी कायदा कोई नहीं है, नजरिया जरूरत के तहत, नजरिया जरूरत के यहाँ पर जरूरत थी कि जो लोग अजमी हैं, जो लोग इल्म नहीं पढ़े हुए हैं, तो उनको कैसे इल्म होगा कि यहाँ पर नून है, तो वहां पर उनके नजरिया जरूरत के तहत छोटा सा नून लिख देते हैं और हमारी इस्तिलाह में उसको अक्सर नून कुतनी भी कहते हैं। जी जी। यानी ये कुरान का हिस्सा नहीं है जी, ये कुरान का हिस्सा नहीं है। नहीं, कुरान का हिस्सा तो ये दो जेरें दो पेशें दो जबरें, एक जबर एक जेर एक पेश, ये नुक्ते शद मद ये जज्म, ये कोई चीज जो है ये कुरान का हिस्सा नहीं है, ये बाद में डाली गई हमारी, ये हमारी। लेकिन जो बाकी की चीजें हैं ना, वो कवानीन के मुताबिक हैं, बाकी चीजें कवानीन के मुताबिक जी हैं। जी। लेकिन ये जो नून कुतनी है ये कानून का इसमें नहीं है। जी जी। बढ़िया, आगे जैसे बिज़ीनतिनिल कवाकिब, असल में लफ्ज क्या था? बिज़ीनतिन, ऐसा जी जी। बिज़ीनतिन, बाज़ेर बी, जीन ये जा ये जेर जी, बिज़ी नून जबरदा, बिज़ीना ता जेर नून तिन, बिज़ीनतिन, या ता दो जेर तिन, बिज़ीनतिन। अब यहाँ पे हमने आगे मिलाना है, हमजा अल कवाकिब का नहीं पढ़ा जाएगा, तो ता जेर नून तिन की जो नून है उसको जेर देकर अब, और ता के नीचे एक जेर बाकी रख ली गई है, ता जेर नून तिन, वो जो एक जेर है ना वो बाकी है। आगे नून साकिन को कसरा दिया है, हो गया बिज़ीनतिनिल कवाकिब। जी जी। समझा गया जी? जी जी। आगे बढ़िए। खैरा
निल वसीया। जी आगे खबीसती निजतुसत, खबीसती निजतुसत। लफ्ज था खबीसतिन, जी जी, क्या था? खबीसतिन। ताजेर नून तिन, क्योंकि नून लिखी नहीं जानी थी तो यहाँ पर बना दिया ता दो जेर तिन। तो जो नहीं लिखी गई नून, वो नून आप तसव्वुर में ले आए और नून को कसरा देकर आगे बना दिया खबीसती निजतुसत। निजतुसत। ठीक है जी। अगर खबीसात के ऊपर खड़े हो जाएंगे, अब्दुल मन्नान आगे बताओ कैसे पढ़ोगे? खबीसा के ऊपर खड़े होगे, आगे क्या पढ़ोगे? अजतुसत। नो, आज सब आप बताएं। उजतुसत। हाँ उजतुसत, ठीक है ना। आगे है जी जी। तुवन इज़हब, तुवन इज़हब, फापिश्तु वाव दो जबर वन, तुवन, ठीक है। और जी आगे जी, है इज़हब। ये अब रस्म में यहाँ पर या है, रस्म में यहाँ पर या है, या लेकिन ये या साइलेंट है। आपने ये पढ़ा हुआ है कि कुरान करीम में कोई खाली हरफ नहीं पढ़ा जाता सिवाय अलिफ के। तो ये अब यहाँ पर या क्यों है, ये अगर आप अल्लाह तौफीक दे आप सबा अशरा पढ़ें तो आपको फिर समझ आएगी कि यहाँ पर या क्यों है। तो यहाँ लफ्ज़ है तो वन इज़हब फापिश्तु, वाव दो जबर वन, तो वन, या वाव जबर नूर वन, तो वन। यहाँ पर नून जो तसव्वुर में आपके है, यहाँ पर सामने नहीं है, तसव्वुर में है, उस नून को ये छोटी सी नून बनाकर आगे जेर देकर तुवन इज़हब, समझाइए जी बात की। जी जी। जी आगे जी, फायदा। फायदा, तनवीन से इब्तदा करना या दोहराना दुरुस्त नहीं। मसलन ये है कि खबीसा के ऊपर आप ठहर गए हैं, अब आगे आप निज तुस्सत से ऐसे नहीं करेंगे क्योंकि ये तनवीन है ना, निज जी जी तुस्सत जी, नहीं पढ़ेंगे। तो वहां पर ठहर गए और आगे आप निज़हब नहीं पढ़ेंगे, आगे इज़हब पढ़ेंगे, ये यहाँ बताना है। ठीक है। अच्छा, तुवन के ऊपर जब खड़े होंगे तो क्या पढ़ेंगे? तुवन इज़हब। नहीं, जब खड़े होंगे तो तुवन पे तुवा। हाँ, ये या जो है ना इसको बदल दिया है। इससे पहले जो हरकत है जबर, जबर के जी मुताबिक इसको अलिफ से बदल दिया है पढ़ने में तुवा, लेकिन रस्म में आप इसको तब्दील नहीं कर सकते, जी रस्म जी, में तब्दील नहीं कर सकते क्योंकि रस्म जो है ये उसके हजरत सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जिस तरह लिखवाया है उस रस्म उस्मानी के खिलाफ हम इसको लिखने में तब्दीली नहीं कर सकते, लेकिन जब पढ़ेंगे तो या अलिफ पढ़ी जाएगी। तो ये या जो है ये यहाँ पे क्यों है कि बाज रवायतों में यहाँ पर तुवे भी पढ़ा जाएगा या तुवाय भी पढ़ा जाएगा। तो अब समझाएगी है कि ये जो खाली हरूफ हैं, ये जो हमारे रवायत हफ्स में पढ़ने में नहीं आते, पढ़े और जाते हैं, तरे जाते हैं, लिखे और तरे जाते हैं, इनमें अल्लाह के कुरान करीम के जो मुख्तलिफ अंदाज हैं पढ़ने के सारे इसके अंदर मौजूद हैं। सही सही, माशाअल्लाह। तजवीद। अब हम चलते हैं मश्क की तरफ। तो आइए, आप कहाँ से मश्क करते हैं? कल हमने सूरह हाक़ा पढ़ी थी। चलो आज हम पढ़ते हैं सूरह जिन पढ़ें। थोड़ा सा मुश्किल है ना, तो मुश्किल पढ़ना चाहिए। अब अब्दुल मन्नान, ये हमें जरा हदर सुनाओ, सूरह जिन में हदर सुनाओ। आपके बाद पढ़ेंगे अब्दुल मन्नान, आपके बाद पढ़ेंगे इब्ने कमर, और उसके बाद पढ़ेंगे हाफिज रमजान, और फिर आप बाद में मश्क भी सुनाएंगे। पहले आप पहले हदर सुनाइए। तो आपने हदर कौन सा पढ़ना है आज? आज सब यहीं से पढ़ ले आज, कुल ओहिया। जी हाँ, ये जी। दो सूरतें सुना दे हमें, सूरह जिन और सूरह मुज़म्मल। पढ़िए।
خوبصورت کر کے پڑھیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. خوبصورت کر کے پڑھیے, خوبصورت کر کے پڑھیے ذرا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه حربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي عمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. آج کا سبق اختتام تک پہنچا انشاءاللہ. کل نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. کل نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.